9 बजे में कहेंगे खुशामदीद। अहम खबरों के साथ मैं हूं सादिया साथ और मैं हूं मोनिस रजा। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज करते हैं। नवाब शाह की पीपल्स मेडिकल यूनिवर्सिटी में परवीन रिंद पर तशद्दुद और हिरासा करने के मामले से अब सिंध हाई कोर्ट ये मामला पहुंच गया है और मीडिया पर खबरें नशर होने के बाद चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने इस मामले का सख्त नोटिस लिया है। उन्होंने डीआईजी और एसएसपी शहीद बेनजीर बाद को जाती हैसियत में 15 फरवरी को अदालत में हाजिर होने का हुक्म दे दिया है। डिप्टी कमिश्नर और रजिस्ट्रार पीपल्स मेडिकल यूनिवर्सिटी समेत तमाम जिम्मेदारान को भी पेश होने की हिदायत की गई है। कबायली माशरे में रहने के बावजूद परवीन रिंद ने इस मामले पर बेमिसाल जुर्रत का मुजाहरा किया। उन्होंने आज भी दादू में एक रैली में शिरकत की है और कहा है कि वो इंसाफ के हुसूल तक पीछे नहीं हटेंगे। पीपल्स मेडिकल यूनिवर्सिटी नवाब शाह की तालबा परवीन रिंद पर मुबैना तशद्दुद का मामला अब अदालत में चलेगा। सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अहमद अली शेख ने इस वाक़े का नोटिस ले लिया है। 15 फरवरी की दोपहर 1 बजे डीआईजी और एसएसपी शहीद बेनजीर को जाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दे दिया। उनके साथ डिप्टी कमिश्नर, रजिस्ट्रार पीपल्स यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल एंड हेल्थ साइंसेज समेत तमाम जिम्मेदारान को भी तलब किया गया है। दूसरी जानिब दादू में सिविल सोसाइटी ने रैली निकाली जिसमें परवीन रिंद ने भी शिरकत की और नंगे पांव वॉक करके अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। मुजाहिरीन का कहना था कि हिरासा और तशद्दुद में मुलविस तमाम अफराद को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए। वाज़ेह रहे कि पुलिस ने परवीन रिंद को हिरासा और तशद्दुद करने का मुकदमा दर्ज कर रखा है जिसमें यूनिवर्सिटी डायरेक्टर गुलाम मुस्तफा राजपूत पर हिरासा करने और 3 नामालूम खवातीन पर तशद्दुद करने के इल्जामात आयद किए गए हैं। परवीन रिंद ने 2 रोज कबल पीपल्स मेडिकल यूनिवर्सिटी में होने वाले वाक़े का पर्दा चाक किया था। उन्होंने क्या कहा था, आइए सुनते हैं। मैं बिलावल भुट्टो से अपील कर रही हूँ कि ये शहीद बेनजीर की यूनिवर्सिटी है। सही। यहाँ पे लड़कियों, अगर मैं यहाँ पे आज ना बचती तो शायद मेरा भी ऐसे ही पंखे के ऊपर लाश होता और बोला जाता परवीन रिंद ने खुदकुशी की। और अगर उनकी बात नहीं मानी जाती उनको सप्लियां लगाई जाती हैं, अगर उनकी बात नहीं मानी जाती उनको मारा जाता है, हरासमेंट और ज्यादा टॉर्चर किए जाते हैं जो लड़कियां अपने पेरेंट्स को भी नहीं बता सकती। लेकिन जब भी हमें कॉल आती है बेटा कैसे हो, हमें बोलती है बेटा कैसे हो, हमें ठीक है, हम ठीक नहीं होते। यहाँ पे हमें ऐसे ही टॉर्चर कर करके फिर मार दिया जाता है और बोलते हैं फलानी स्टूडेंट ने आज खुदकुशी की। ये खुदकुशी नहीं होती, ये मारते हैं मिलके सब। परवीन रिंद के मामले पर मजीद भी बात करेंगे। फंक्शनल लीग की रहनुमा अनुसर अवासी साहिबा हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया अनुसर साहिबा, आपने वक्त निकाला। नवाब शाह आसिफ अली जरदारी का शहर है, परवीन रिंद को इंसाफ क्यों नहीं मिल रहा? परवीन रिंद पहली बच्ची थोड़ी है। परवीन रिंद से पहले निमरता, फिर नौशीन, उससे पहले नायला रिंद, उससे पहले तानिया खासकेली, उससे पहले रिमशा वसान, उससे पहले पता नहीं कितनी बच्चियां हैं, मैं किस किस का नाम लेती जाऊंगी। फजीला सरकी है और सिंध की कितनी बच्चियां इसी तरीके से अजियतनाक तरीके से उनको मारा गया और उसके बाद खुदकुशियों का रंग दिया गया। तानिया, नायला रिंद की भी लाश लटकी हुई ये हुई थी जब सिंध यूनिवर्सिटी जामशोरो यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में पता चला था। उसके बाद फिर निमरता, फिर नौशीन और फिर अब जब ये देखा आपने कि परवीन रिंद तो बाकायदा अल्लाह पाक का शुक्र है कि परवीन रिंद बच गई, वरना इसका भी वही असर करने वाले थे कि फिर इसको उसी तरह लटकती हुई लाश होती। जिस तरह परवीन रिंद ने अपने स्टेटमेंट में बताया कि मुझे बाकायदा थ्रेट किए गए, धमकाते रहे और इसके साथ इसने, मैं किसी और चैनल पे इसके साथ थी, वहाँ उसने जो स्टेटमेंट दिया उसमें बताया कि मेरे अलावा बहुत सारी बच्चियां, 12-13 से ज्यादा बच्चियां और हैं जिनको हरासा किया जा रहा है, लेकिन वो बच्चियां डर के मारे, क्योंकि उनको कहा जाता है कि इसी तरह तुम्हारी भी निमरता की तरह लाश लटकी होगी, फिर सारी दुनिया में, पूरे पाकिस्तान में तुम्हारी बेइज्जती होगी, हमारे माँ बाप खुदकुशियां कर लेंगे। इसी तरह डरा धमका कर उनको हिरासा किया जाता है। लेकिन परवीन रिंद ने हिम्मत की और उसने बाकायदा बाहर निकलकर सबको बताया, अपना स्टेटमेंट दिया और खुलकर सामने आई है। क्योंकि अगर इसी तरह बच्चियां अगर हिम्मत करेंगी तो दूसरी बच्चियों की जानें बच सकेंगी, वरना अदरवाइज यही होता। डायरेक्टर गायब क्यों हुआ गया? बात यह है कि अगर वो नहीं है, अगर वो कल्प्रिट नहीं है और उसके ऊपर वो झूठा इल्जाम लगा रही है तो फिर वो गुम क्यों हो गया? इसी तरह जैसे निमरता
اور نوشین کی جو DNA رپورٹس آئی ہیں. افسوس تو ہمیں اس بات کا ہے کہ کل اسمبلی میں کھڑی ہو کر ہیلتھ منسٹر صاحبہ فرما رہی ہیں کہ یہ غلط ہوا ہے, یہ بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اداروں کو, کیونکہ ادارے نے خود اس طرح کی بیانات دیے ہیں, لیٹر نکالے کہ ہمیں بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی. لمس کو کوئی اتھارٹی نہیں تھی کہ وہ اسی طرح دونوں کے DNA میچ کرتی. حد ہو گئی. 2 بچیوں کی جانیں چلی گئیں, اس سے پہلے کتنی بچیوں کی جانیں چلی گئیں. ہاسپٹل کی زندگیاں اس طرح اذیتناک ہیں, بچیاں ڈر رہی ہیں خوف کے مارے, تعلیم اپنی پوری نہیں کر پا رہی, ان کے ماں باپ ڈرے ہوئے, اور آپ فرما رہے ہیں کہ غلط ہو گیا ہے, اس طرح نہیں ہے, اس کا مرڈر ہوا تھا, خودکشی نہیں تھی. یہ اسٹیٹمنٹ دیا جا رہا ہے آپ کو فلور پر. اسی طرح پروین رند کے ساتھ بھی ہو رہا ہے. ابھی تک پروین رند کہہ رہی ہے کہ اس کے پیچھے لوگ پڑے ہوئے, اسے دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ اسے مار دیا جائے گا, اور حکومت کی طرف سے خاموشی. وزیر اعلیٰ کیوں نہیں پہنچ رہے فوری طور پر؟ وہ خود اولاد والے نہیں ہو کیا؟ آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ کسی کے گھر میں اس طرح کی حالات ہو جائے تو ان کے گھر میں کھانا پینا حرام ہو جاتا ہے. اچھا, مجھے یہ بھی آپ سے پوچھنا ہے کہ لاڑکانہ میں نمرتا کماری والا کیس ہوتا ہے, ڈاکٹر نشین کاظمی کی پراسرار موت کا معاملہ سامنے آ جاتا ہے, لیکن سندھ کے تعلیمی اداروں میں جو بھی کچھ سچویشن ہے, ایک تو سمجھ سے بالاتر ہے کہ وہاں پر یہ ہو کیا رہا ہے, پھر ڈائریکٹر کا بھاگ جانا اس کے اوپر اسمبلی میں تو اس پر واویلا ہونا چاہیے تھا, بجائے اس کے کہ یہ معاملہ اٹھایا جاتا ہے کہ جی اداروں پر الزامات لگائے جا رہے ہیں. تو کیا لگتا ہے کون انوالو ہے اس میں جو اداروں کو سیو کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے جی, سب کو پتہ ہوتا ہے اور سب جانتے ہیں. ناظم جوکھیوں کا سب کو پتہ ہے نا کہ کون تھا اسمبلی میں بیٹھا ہوا شخص نے مرڈر کیا نا. اسی طرح وہ دوسری بچی چانڈی اور رلتی پھر رہی ہے, وہ بھی 2 بندے اسمبلی نہیں ہے نا. سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ کا کہنا ہے کہ پیپلز میڈیکل یونیورسٹی کا واقعہ شرمناک ہے. سندھ حکومت کی کماؤ پوت اس معاملے میں ملوث ہیں. سندھ میں معصوم بچیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, انہیں قتل کر کے لاشیں لٹکاتی جاتی ہیں. ان بھوکے بھیڑیوں کو کوئی لگام ڈالنے والا نہیں. یہ معاملہ اب جوڈیشل انکوائری سے بھی آگے نکل چکا ہے. وزیر اعظم کو اس حوالے سے خط لکھوں گا. اتنا خوفناک عمل پیپلز میڈیکل یونیورسٹی, ان کی پارٹی کے نام پہ بھی جو یونیورسٹی ہے اس کے اندر بھی اس کو ہراساں کیا گیا, چونکہ ان کے کماؤ پوت, ان کو بھتے دینے والے لوگ ان یونیورسٹیز میں وائس چانسلر لگے ہوئے ہیں. معصوم بچیوں کی عزت کو تار تار کیا جا رہا ہے کہ ہمیں قتل کر کے ہماری لاشیں ٹانگ دی جاتی ہیں. ان تمام کیسز کی انکوائری ہونی چاہیے کہ سندھ میں یہ بھیڑیے کون ہیں. یہ سرکاری بھیڑیے ہیں. اب جوڈیشل کمیشن سے جو لوکل سطح پر ہے, جوڈیشل انکوائری سے قصہ بڑھ چکا ہے. اس کے اوپر میں انشاءاللہ وزیر اعظم صاحب کو خط بھی لکھیں گے. گورنر صاحب سے بھی کہتے ہیں کہ وفاقی سطح پر JIT بنائی جائے. بلوچستان کے صنعتی شہر ہب میں پسند کی شادی کرنے والی خاتون کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا. خاتون ساکران روڈ پر خریداری کے لیے آئی تھی, جہاں نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے قتل کیا اور فرار ہو گئے. پولیس نے موقع پر پہنچ کر لاش کو سول اسپتال منتقل کر دیا. پولیس کے مطابق خاتون کے پاس سے نکاح نامہ ملا. ابتدائی طور پر معاملہ پسند کی شادی کا لگتا ہے, مزید تفتیش جاری ہے. ادھر لاہور کے علاقے شاہدرہ کے اسکول میں 10 سالہ بچی سے زیادتی کا معاملہ. ابتدائی میڈیکل رپورٹ میں بچی کے ساتھ زیادتی ثابت ہو گئی. پولیس نے اسکول مالک, سیکیورٹی گارڈ اور 3 طلبہ کو حراست میں لے لیا. لاہور کے علاقے شاہدرہ میں اسکول جانے والی 10 سالہ بچی کی ابتدائی میڈیکل رپورٹ میں زیادتی کی تصدیق ہو گئی. پولیس نے نجی اسکول کے مالک, سیکیورٹی گارڈ اور 3 طلبہ کو حراست میں لے کر تفتیش کا آغاز بھی کر دیا ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ بچی کے ساتھ زیادتی کے وقت اسکول کے تمام CCTV کیمرے بند تھے. تفتیش کا دائرہ کار مزید بڑھا رہے ہیں. واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا. پولیس کا دعویٰ ہے کہ ملزم کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا. دنیا پور میں 1 سال قبل 10 سالہ بچی سے زیادتی کا کیس کا فیصلہ آ گیا ہے. عدالت نے شواہد کی بنیاد پر 2 مجرمان دانش اور توصیف کو عمر قید اور 10-10 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی ہے. 1 سال قبل دونوں افراد نے 10 سالہ بچی سے اجتماعی زیادتی کی تھی. اور پشاور میں خاتون کے سر میں کیل ٹھوکنے کا واقعہ نیا موڑ اختیار کر گیا. متاثرہ خاتون بازگل کے مطابق وہ گھر پر کام کر رہی تھی کہ دیوار پر لگا ہیٹر مجھ پر آ گرا, جس کے بعد مجھے چکر آ گئے اور پتہ نہیں چلا کہ کیل کیسے میرے سر میں گھس گیا. گزشتہ روز خاتون کے شوہر نے کہا تھا کہ جنات نے کیل ٹھوکی ہے. میں گھر میں کام کر رہی تھی, وہ میں اس کو کیا کہتے اردو نہیں آتی, اس کو نکال رہی تھی. اس کے بعد میں نے چکر پر کیسے میرے سر پہ وہ گر پڑا.
फिर मैं हॉस्पिटल बेहोश थी, मुझे पता नहीं कि डॉक्टर ने क्या बताया और मैंने डॉक्टर से बिल्कुल बात नहीं की है, मुझे होश नहीं था। हस्बैंड बहुत ख्याल रखता है मेरा, जब ये जिन्नात आते हैं मेरे हस्बैंड बहुत मेरा मदद करता है। ये आप पर यकीन है, आप बता दें कि किसने रोका है? ये जनाब ने शहीद बेनजीराबाद के करीब नवाब वली मोहम्मद में सरसों की फसल काटने के दौरान 2 ग्रुपों में तसादुम हो गया। फायरिंग के तबादले में 6 अफराद हलाक और 6 जख्मी हो गए। इस दौरान पुलिस इलाके में पहुंची, जहां दोनों ग्रुपों ने पुलिस पर भी फायरिंग की। फायरिंग से मजार मिर्जापुर थाने के SHO अब्दुल हमीद खोसा शहीद हो गए। मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की भारी नफरी ने इलाके को घेरे में ले रखा है। सियालकोट में 15 रोज कबल एक शख्स को कत्ल करने वाले मुलजिमान को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मकतूल बिलाल को उसकी बीवी ने कत्ल किया। वारदात में खातून का साथ मकतूल के सगे भाई इमरान ने दिया। दोनों मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इलेक्शन के दौरान कशीदगी के बायस जिन पोलिंग स्टेशंस पर पोलिंग नहीं हो सकी थी, उन पर कल वोट डाले जाएंगे। 13 अजला में 7 लाख से जायद वोटर्स हक राह रही इस्तेमाल करेंगे। मजीद तफसीलात जान लेते हैं, हमारे साथ मौजूद है पेशावर से हमारे नुमाइंदे काशान अवान। जी काशान अवान, बताएगा क्या सिक्योरिटी सूरत हाल नजर आ रही है, इंतजाम कैसे हैं? जी बिल्कुल, इंतजामात की बात अगर की जाए तो इंतजामात तो तमाम तर मुकम्मल है। कल जो खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात हुए थे, किसी भी वजह से लड़ाई झगड़ा तोड़ फोड़ या फिर उम्मीदवारों के इंतकाल कर जाने की वजह से वहां पर इलेक्शन पोस्टपोन्ड हुआ था, तो कल खैबर पख्तूनख्वा के 13 अजला में रीपोलिंग होने जा रही है, जिसके लिए कुल रजिस्टर्ड जो वोटर्स हैं उनकी तादाद सूबे भर में 3,31,150 है, जिनमें मर्द 1,65,541 जबकि खवातीन 1,74,609 हैं। इसी तरह अगर पोलिंग स्टेशंस की बात की जाए तो पूरे सूबे में 237 पोलिंग स्टेशंस कायम किए गए हैं। पेशावर की अगर बात की जाए और DI खान की, क्योंकि वहां दोनों अजला में मेयरशिप का इंतखाब है, तो DI खान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ और JUI के दरमियान कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। इसी तरह अगर पेशावर में देखें तो कुल उम्मीदवारों की कुल जो रीपोलिंग के लिए वोटर्स हैं उनकी तादाद 13,244 है। मेयर के लिए जो नताइज हैं वो इलेक्शन कमीशन ने रोक दिए थे, क्योंकि यहाँ के जो 7 पोलिंग स्टेशन हैं वहां पर हंगामा आराई हुई थी। तो इन मेयर के लिए जो 3 नेबरहुड काउंसिल्स हैं उधर 7 पोलिंग स्टेशन कायम कर दिए गए हैं। अगर पेशावर में सिक्योरिटी की बात की जाए तो 400 से ज्यादा पुलिस एहलकार जो है वो सिक्योरिटी पर मामूर होंगे। जी बहुत शुक्रिया इसकी तफसीलात देने के लिए काशान। तहसील करक में कशीदा सूरत हाल के बायस कई पोलिंग स्टेशन पर इंतखाबात मुलतवी कर दिए गए थे। करक में खेल पोलिंग स्टेशन पर आज न्यूज के नुमाइंदे सब्ज अली मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी सब्ज अली, बताइएगा कि दोबारा इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी के क्या इंतजाम किए गए हैं? बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल अस्करी अली खेल में, जहाँ पर पुलिस की सख्त सिक्योरिटी में जो प्रिजाइडिंग अमला है वो मौजूद है। बैलेट बॉक्स और बैलेट पेपर की हिफाजत के लिए पुलिस के 25 से लेकर 30 तक जो जवान है वो तैनात है, जिसकी बराह रास्त निगरानी जो है वो SHO शकील खान और सब इंस्पेक्टर जमशेद खान कर रहे हैं। मैं अपने नाजरीन को बताता चलूँ कि जो गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल है इसके इर्द गिर्द पुलिस ने खरदार तारी लगाई है और गैर मुतल्लिका जो अशखास है उनको अंदर आने की इजाजत नहीं है। जी कोहाट के सब डिवीजन दर्रा आदम खेल में भी जिन पोलिंग स्टेशन पर इंतखाबात मुलतवी हुए थे वहां कल दोबारा इंतखाबात होंगे। इस वक्त वहां की सूरत हाल से आगाह कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे सैयद अलीम हैदर। जी अलीम, बताएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ कोहाट की सब डिवीजन दर आदम खेल में। ये ट्राइबल एरिया है और यहाँ पर गुज़िश्ता जब बल्दियाती इंतखाबात हुए तो यहाँ पर तोड़ फोड़ हुई थी, यहाँ पे बहुत नुकसान हो गया था और पोलिंग का सिलसिला जो है वो रुक गया था। अब यहाँ पर कल दोबारा रीपोलिंग होगी। इस सिलसिले में जितने भी पोलिंग स्टेशन हैं, जितने भी पोलिंग बूथ हैं, वहाँ पर सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी है और इलाके को मुकम्मल तौर पर सिक्योरिटी में महसूर कर लिया गया है। मैं बताना चलूँ कि जो इंतजाम थे उस
اس میں ہمارے جو سیکیورٹی ادارے ہیں اس میں پاک فوج، فرنٹیئر کور اور پولیس، مقامی پولیس جو ہے وہ تعینات کر دی گئی ہے مختلف پولنگ اسٹیشن پہ۔ میں ساتھ ساتھ بتا چلوں کہ درادم کھیل سے کل 10 امیدوار جو ہیں وہ مد مقابل ہیں۔ اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ کل جو انتخابات ہوں گے اس کے بعد کون یہ سیٹ جو ہے یہ میئر کی سیٹ کی بازی جو ہے وہ جیتتا ہے۔ جی، اور ابھی آپ کو بتائیں، حکومت کے خلاف عدم اعتماد کے لیے سیاسی رابطوں میں تیزی۔ پی ڈی ایم سربراہ مولانا فضل الرحمان نے چودھری برادران سے ملاقات کی اور اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد کے لیے حمایت مانگی۔ چودھری برادران نے پہلے اپوزیشن جماعتوں کو مشاورت مکمل کرنے کا مشورہ دیا۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے چودھری برادران کی رہائش گاہ پر چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی سے ملاقات کی۔ مولانا فضل الرحمان نے چودھری شجاعت سے ان کی خیریت دریافت کی اور ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ ذرائع کے مطابق مولانا فضل الرحمان نے چودھری برادران سے اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد پر تعاون کی درخواست کی۔ چودھری شجاعت نے جواب دیا کہ آپ ہمارے لیے محترم ہیں، لیکن پہلے اپوزیشن جماعتیں آپس میں معاملات طے کر لیں۔ مولانا فضل الرحمان نے بتایا کہ پی ڈی ایم اور اپوزیشن جماعتوں کے درمیان مشاورت جاری ہے، آئندہ 1-2 روز میں آپ کو بھی اس مشاورت سے آگاہ کر دیا جائے گا۔ مولانا فضل الرحمان نے چودھری برادران سے کہا کہ کل شہباز شریف آپ سے ملاقات کریں گے، وہ اس ملاقات کے لیے بھی راہ ہموار کرنے آئے ہیں، جس پر چودھری پرویز الہی نے جواب دیا کہ مولانا صاحب آپ بے فکر رہیں۔ 2 دہائیوں بعد مسلم لیگ نون اور مسلم لیگ کاف کے درمیان سیاسی رابطہ ہوگا۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کل شام 4 بجے چودھری برادران سے ملاقات کریں گے۔ اس کی تفصیلات جان لیتے ہیں بیورو چیف آج نیوز لاہور سلیم شیخ سے۔ سلیم شیخ، 2 دہائیوں بعد نون لیگ اور کاف لیگ میں سیاسی رابطہ ہونے جا رہا ہے اور ایسے میں بہت سارے معاملات ہیں جو سامنے آ رہے ہیں، کیا سچویشن بنتی نظر آ رہی ہے؟ ایجنڈا کیا ہونے جا رہا ہے اس ملاقات کا؟ جی بالکل، یہ جو ایجنڈا تو بظاہر جو بتایا جا رہا ہے وہ تیمارداری کا ہے، لیکن اس کے پیچھے جو ہے وہ حکومت کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد پیش کی جانی ہے وہ ایجنڈا پیش کیا جانا ہے، اور یہ ملاقات جو ہے وہ اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ شہباز شریف جو ہے کل ملاقات کے لیے 4 بجے جو ہے چودھری برادران کی رہائش گاہ پر جائیں گے، جس میں جو ہے چودھری شجاعت حسین کی وہ پہلے تیمارداری کریں گے، اور اس ملاقات میں جو ہے چودھری پرویز الہی اور اس کے علاوہ 2 وفاقی وزراء جن میں ایک مونس سلائی اور ایک طارق بشیر چیمہ، اور جبکہ ایک MNA چودھری سالک حسین وہ بھی موجود ہوں گے، اور اس ملاقات میں جو ہے وہ جو عدم اعتماد کی تحریک پیش کیے جانے کی باتیں کی جا رہی ہیں وہ بھی بات کی جائے گی، اور شہباز شریف جو ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک میں ساتھ دینے کے حوالے سے بھی بات کریں گے۔ جی اچھا، یہ بتا دیجیے گا کہ یہ جو ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف کی مولانا فضل الرحمان سے، کیا یہ گرین سگنل بنتا ہوا نظر آ رہا ہے آئندہ جو سچویشن بننے جا رہی ہے، اور نون جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ نون لیگ اور کاف لیگ کی اب ملاقات ہو رہی ہے؟ جی بالکل، یہ گرین سگنل تو اس وقت بظاہر ہے، اور کل جو مولانا فضل الرحمان اور شہباز شریف کی ملاقات ہوئی ہے اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم جو حکومت کے حلیف ہیں ان سے ملاقاتیں کریں گے، کسی انڈیپینڈنٹ سے ملاقات نہیں کریں گے، اور جو کاف لیگ ہے یہ حکومت کی حلیف جماعت ہے، اور سب سے پہلا رابطہ جو ہے وہ پی ڈی ایم کی سطح پر جو ہے وہ ان سے کیا گیا ہے۔ آج فضل الرحمان جو ہے پی ڈی ایم کے سربراہ انہوں نے ملاقات کی ہے، کل جو شہباز شریف ہیں جو مسلم لیگ نون کے سربراہ ہیں اور اپوزیشن لیڈر بھی ہیں وہ ملاقات کریں گے، اور اس سے جو بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ اب جو پی ڈی ایم اور مسلم لیگ نون 2 بڑی جماعتیں ہیں یہ حکومت کی حلیف جماعتوں سے ملاقاتیں کریں گی، اور اس سے قبل جو ہے MKM کے جو رہنما ہیں وہ بھی شہباز شریف سے ملاقات کر چکے ہیں، اور یہ اندیا بھی دیا گیا ہے کہ اب پی ڈی ایم اور مسلم لیگ نون کی سطح پر جو ہے وہ MKM سے بھی ملاقات کی جائے گی، تاہم اس کا بھی وقت طے نہیں کیا گیا کہ کب ہونی ہے اور کہاں ملاقات ہونی ہے۔ تاہم اب یہ ہے کہ اپوزیشن اس بارے سے جو ہے بڑی پر امید ہے کہ حلیف جماعتوں سے ملاقات کے بعد جو ہے وہ لائحہ عمل طے کیا جائے گا کہ کیسے جو ہے حکومت کے خلاف جو ہے لائحہ عمل طے کرنا ہے۔ کہ بہت شکریہ، اس کی تفصیلات سے آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے سابق سیکرٹری اطلاعات احمد جواد نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ کہتے ہیں کہ عمران خان نے ان کے ساتھ دھوکہ کیا، وہ نئے پاکستان کے نعرے کے فریب میں آ گئے تھے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر مسلم لیگ نون کے جنرل سیکرٹری احسن اقبال نے پی ٹی آئی کے سابق سیکرٹری اطلاعات احمد جواد کی شہباز شریف سے ملاقات کا اعلان کیا۔ احسن اقبال کا کہنا تھا کہ احمد جواد نے شہباز شریف سے ملاقات میں پاکستان مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ ملاقات میں گفتگو کرتے ہوئے احمد جواد کا کہنا تھا کہ عمران نیازی نے ان جیسے ہزاروں افراد سے دھوکہ کیا، وہ خلوص نیت کے ساتھ نئے پاکستان کے نعرے کے فریب میں آ گئے تھے۔ اپنے ٹویٹر پیغام میں احمد جواد نے تصدیق کی اور کہا کہ برطانیہ اور پاکستان کی عدالتوں کا فیصلہ آ گیا، جنہیں چور اور ڈاکو کہا گیا وہ
صادق اور امین ثابت ہوئے. عمران نیازی اور اس کی ٹیم خود ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کے مطابق کرپٹ ثابت ہوئے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم صرف دکھاوے کا اتحاد ہے، یہ جو مرضی کر لے، حکومت کے خلاف کوئی سازش کامیاب نہیں ہوگی. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے وفاقی وزیر مخدوم خسرو بختیار، وزیر مملکت صاحبزادہ محبوب سلطان اور اراکین قومی و صوبائی اسمبلی نے ملاقات کی. وفود سے گفتگو کرتے ہوئے عثمان بزدار نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی ایمانداری کے سامنے کرپٹ عناصر کی کوئی حیثیت نہیں. پی ڈی ایم صرف دکھاوے کا اتحاد ہے. اپوزیشن جو مرضی کر لے، حکومت کے خلاف کوئی سازش کامیاب نہیں ہوگی. عوامی ترقی کے راستے میں اپوزیشن کے منفی حربے برداشت نہیں کیے جائیں گے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ عوام سے کیے عہد نبھا رہے ہیں. زیر تکمیل میگا پروجیکٹس ترجیحی بنیادوں پر شفافیت کے ساتھ مکمل کیے جائیں گے. جنوبی پنجاب کے لیے مختص 2 ارب کسی اور جگہ منتقل نہیں ہو سکتے. خبریں اور بھی شامل کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ ہی رہیے.